पिछले दिनों सूबाई और कौमी असम्बली की 13 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात हुए। हुक्मरान जमात ने 12 नशिस्तें हासिल कर लीं, क्या कहेंगे? 112 भी हासिल कर लेते तो क्या हो जाता, इस मुल्क के हालात बदल जाते। ये जेड़े 12 आए है 112 होंगे 1012 होंगे 1,01,012 होंगे, इन्हां कोलों रिकवरियां कर सकते? क्या इन्होंने इंसाफ के तराजू तो क्या? सराइकी की एक मिसाल है, मैंने पहली भी मुझे बड़ी अच्छी लगती है। आपे शरबत आपे बोतल, आप बोतल दा काग हैं, सरकार सबे कुछ आप हैं। तो ये बकलम खुद हैं सारा कुछ, ये मुल्क बस ये जहां तक पहुंचा है और पता नहीं अल्लाह पाक को हमारे करतूतों की वजह से शायद हम पे है तो रहीम और करीम, लेकिन जाहिर है दोस्तें भी उसी ने रखी हुई हैं। मुझे देखो बाकी रेफरेंडम वाली बात, मुझे ज़ियाउल हक का रेफरेंडम याद आ गया। ये जो चीफ मिनिस्टर साहब ने फरमाया ना कि रेफरेंडम, वो तो मैंने वो भी याद आ गया। तो जाहिर है ज़ियाउल हक की बाकियात को भी वो रेफरेंडम डम डम छोड़ो, आगे चलो, ये सारा है। ठीक है सर, नेक्स्ट टॉपिक। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने मीनार पाकिस्तान के मकाम पर जलसे से खिताब करते कहा कि मुल्क में इंतखाबात के नाम पर फ्रॉड बंद होना चाहिए। पंजाब में जाली बल्दियाती एक्ट के खिलाफ तहरीक शुरू करेंगे। पहली गल तो यह कि इन्होंने बंदा कित्थों ले आएंगे। दूसरी गल ये है कि मैं भी चोर हूं, मेरे दाएं बैठा भी चोर है, मेरे बाएं बैठा भी चोर है। जिस मुल्क में ग़िज़ा से दवा तक फ्रॉड हो रहा हो, मुझे सादा बातें हैं मेरी, इस मुल्क में दानिश्वर तो पैदा हो ही नहीं सकता, ये धरती रह ही नहीं गई इस काबिल। इसको भी क्वालिफाई करता हूं। है कोई मुनीर नियाजी, है कोई अहमद नदीम कासमी आज इस पूरे मुल्क में? एहसान दानिश है कोई? बाबा ज़हीर कश्मीरी है कहीं? अहमद फराज है कहां? तो छोड़ो, बांझ थिएटर था एक जमाने में बहुत आना, उसका बेड़ा गर्क किसने किया? अवाम ने खुद। वो फोश डांस देखने गुजरा वाले तो पार्टियां आ रही हैं, फलाना हो रहे हैं, वो भी बंद कर दिया। हम तो वो लोग हैं जो बसंत खा गए, मासूम सी पतंग खा गए। हाँ, एक रिवायत थी हमारी, तो इसलिए छोड़ो ये बंदे कहाँ और ये वो। यहाँ कोई चीज अगर खालिस है, जेन्युइन है और उसमें फ्रॉड नहीं है तो कोशिश करें। जमात इस्लामी बेचारी लगी रहे, शायद 500-700 साल तक ग्रेजुअली हम भी महज़ब हो जाए। जमात इस्लामी के मीनार पाकिस्तान के जलसे के इख्तिताम पर ख़वातीन और मर्द हजरात ने पिंडाल की भरपूर सफाई की। आप जमात इस्लामी के इस अमल को कैसे देखते हैं? ये तो मेरे दुश्मन भी होते तो मैं दाद देता, ये तो भाई हैं हमारे। मुझे तो ये हाफिज साहब मुझे तो बहुत पसंद है। वेरी नाइस मैन, वेरी सिविलाइज्ड, हाईली एजुकेटेड। कमाल कर दिया। किन का मुल्क है ये जो बिजली चोरी करके अपने जलसों में इस्तेमाल करते हैं? ये तो तुम्हारे कायदीन है। वो जलसे में सफाई बिखरा गंद कौन साफ करेगा मुल्क का? मेरा प्रॉब्लम ये है, ये एक्सेप्शन है। मेरा कंसर्न ये है कि मुल्क भर में बिखरा हुआ हर तरह का गंद वो कैसे साफ होता है? इनकी मेहरबानी है, बाकी सियासतदानों के मुंह पे थप्पड़ है जो चोरी की बिजली लगा के फलाना करना। अच्छा, मैं उस दिन का मुंतजिर हूं जब कोई ऐसी चीज ईजाद होगी जो सोचों, गंदी सोचों, आमाल और गंदी रूहों को ड्राई क्लीन कर सके। ये बाकी जो मर्जी कर लेंगे, हमसे नहीं होना। हसन साहब, इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत शिबली फराज को 2 मुकदमात में इश्तिहारी करार दे दिया है। ओ भाई, वो जो शिबली फराज है ये है भी एक जराइम पेशा का बेटा। पूछो कौन हसन साहब? गलती से मैंने शुरफा में और बड़े लोगों में नाम डाल दिया उनका।
پچھلے سوال میں مجھے نہیں پتا تھا اگلا کیا ہے. احمد فراز کا بیٹا ہے, اس پہ بھی مقدمے بنے تھے. تو جرائم پیشہ کی اولاد جرائم پیشہ کچھ کیا ہوگا, مجھے نہیں پتا. پیو بھی مقدمے پگڑتا رہا, پتر بھی پگڑ رہا, ٹھیک ہے, نسلی بچہ ہے. جی. بھارتی اخبارات کے مطابق وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے دعویٰ کیا کہ آج سندھ کی سرزمین بھارت کا حصہ نہیں, لیکن تہذیبی طور پر سندھ ہمیشہ ہندوستان کا حصہ رہے گا, اور جہاں تک زمین کا تعلق ہے سرحدیں بدل سکتی ہیں. کون جانتا ہے کل سندھ دوبارہ ہندوستان میں واپس آ جائے. وہ کہتے ہمارا ایک دوست تھا سرگودے کا, اس کا تقیہ کلام تھا بائی گاڈ. ہم پیار سے اسے کہا کرتے تھے اعجاز بائی گاڈ. ٹھیک ہے, وہ سرگودے کی, مجھے تو وہ نہیں آتی, وہ کہتا ہوتا تھا چبل بھرا. اب یقین کرو جب یہ راج ناتھ صاحب طلوع ہوتے ہیں تو مجھے تسکین ملتی ہے کہ ماشاءاللہ کسی اور چیز ساڑھے تو اگے ہوں پیچھے ہوں مینوں نہیں پرواہ. حماقت میں, چبل پنے میں اور جہالت میں ماشاءاللہ یہ تو خاص طور پہ جواب ہی نہیں. وہ بات سنو, وہ پائیا راج ناتھ, تو تو پریم ناتھ تو بھی گیا گزرے ہیں. جا اوریجنل ہندوستان دی کدی تاریخ اور جغرافیہ دیکھ, کنا کچھ کیا کچھ تبدیل ہو چکا ہے, کتنے ملک, اور ابھی تو چل رہا ہے. کاکا اس طرح نہیں ہوندا. عوام یعنی لوگ, سرحدیں, جغرافیے اور کلچر یہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. برخوردار کہتے داخلہ لے. دیکھو ابھی خالستان کا رولا پڑا ہوا ہے, کینیڈا دور میں خالستان اچھا, ان پڑھ بنگیاں مار رہے ہیں. وہ پاکستان 78 سال ہوئے ہیں. تھوڑے سنگ نا جس طرح وہ شاک مچھلی یا ویل مچھلی کا نہیں, جس طرح اس کی سپائن ہوتی ہے ایسے پھنسا ہوا ہے بنگلہ دیش. کنیاں گلاں کرنا ہے, نہیں ہوتا. راج ناتھ جی عقل کرو, عقل نو ہاتھ مارو. کل سندھ دوبارہ, میں کہتا ہوں کل پاکستان بن جائے شاید دلی تک, پھر میں بھی بونگیاں نے ان پڑیاں ماردا ہے. لیکن فرق ہے باہر جائیداداں نہیں بنا دے. اتنی ان میں گریس ہے, اتنی ان میں عقل ہے, اتنا وہ بھرم رکھتے ہیں. لوٹ مارو تھی بھی بڑی کاٹ نہیں ساڑے تو, لیکن ان میں کو تھوڑی شرم ہے, بھرم کوئی رکھ رکھاؤ. بہرحال چلو کوئی شک نہیں. نیکسٹ ٹاپک حسن صاحب, آج جہانی دھرمیندر کے ایک پرانے انٹرویو کا جملہ سوشل میڈیا پر بڑا وائرل ہے کہ ہندوستان میری ماں ہے تو پاکستان میری ماسی. کیا کمنٹ کریں گے اس پہ؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ پاک کرم کرے. مجھے تو کبھی حالانکہ میرے بہت سارے جو انڈین سٹارز ہیں ان کے ساتھ رابطے, پاریش راول صاحب ہو گئے, منوج کمار صاحب ہو گئے, ایک کو عرفان خان ہوتے تھے جی, اس طرح جانی لیور وغیرہ, ان سے میری فون پہ. اس خاندان کے کسی فرد کو میں نے دیکھا نہیں, لیکن میرے دل میں ان کے لیے ایک عجیب طرح کی محبت ہے, اور اب سے نہیں ہے. یہ لدھیانہ کے ہیں. میرے بزرگوں نے جسو اجاڑے کہندے ہیں نا, اس زمانے میں یہ لفظ استعمال ہوتا, جالندھر, امرتسر, لدھیانہ سے. تو مجھے پتہ نہیں, اور یہ انتہائی خوبصورت. لوگ کہتے ہیں ہینڈسم ہینڈسم ہینڈسم, اس کی روح جیسی ہینڈسم روح کوئی نہیں. ہینڈسم روح, میں ٹرم عجیب استعمال کر رہا ہوں. یہ خوبصورت جملہ کسی بد شکلے بدعقلے سیاستدان کا نہیں, ایک خوبصورت سوچ رکھنے والے, ایک خوبصورت روح والے آدمی کا. بالکل بہت خوبصورت بات ہے ہندوستان. اور میں نے ایک اور بھی پڑھا ہے, وہ رو پڑے بات کرتے ہوئے, ایک کا نام اکرم, ایک کا نام عبدالجبار, کوئی 7 ٹیچر کے جب پارٹیشن کے بعد جا رہے تھے تو وہ ٹانگوں سے لپٹ کے ٹیچر کی تو رو رہے تھے. اور کہتے ہیں کہ اس کو پتہ نہیں 8 9 10 برس کا, مجھے یاد نہیں, 90 ان کی ایج تھی, نکال لو اتنا ٹائم. تو کہتے ہیں مجھے اس وقت پتہ لگا کہ یار یہ مسلمان ہوتے ہیں. تو ساڑھے تو تایا جی, چاچا جی, پاپا جی. بات سنو, چند رائٹرز مجھ سے لے لینا, منٹو ان کے والد ہیں سب کے, قرۃ العین سے لے کے یہ جو جانگلوس تک کے رائٹر پڑھو تمہیں پتہ لگے.
یہ داستان تھی کیا؟ پاکستان کی کیا کیا قیمت چکائی ہمارے بزرگوں نے.